نا بادشاہ بلا ہے نا شہر تفضیل یہ شہر بلا ہے شہر دیکھے دو مرد تم درکھے نا قودہ صاحب تو ات کے سوشل میڈیا چل گئے کہ قودہ صاحب اتکا آئیا لیب والا گومبت گا ہمیں درنا ہی پوچھتا شوتا تھوڑا مائیا ہنی چلے گئے تک پوری سچی گروپ چل گئے ماوتی جماعت ساکا برد چیز ختم کو تو نہ کہنے پا یک ڈی سی اے واسطہ لیب والا ماں گو بھی مائی کر رہے تھے نہ گو سوال مسئلہ حل سر ڈی سی ہیں نا نہیں نہیں فائل تو لکھ دیتا ابھی تو بجے فائل اب یار سینیٹر جندے موبائل صرف پچ بھی تو موبائل آواز ماں گپ جتا کودا علیہ گپ جتا اجازہ گپ جتا ماں واضح الفاظ کچھ تھا گیتا داشت کے کہ منی دفتر شمی دفتر منی داڑے تئی دفتر بھلے دھرنا والا ماں نیش کو تھا کہ انتظامیہ کر رہا ہوں وزیر اعظم دوستی ہم تو دھرنا اسلام آباد کہتے تو ایک ڈی سی ہے تو دھرنا نہ آئے آئیے گیتا داشتا کہ مانا بھی آئے بھرے تو معذور ہے ڈی سی